کیا مردے کو قرآن کی تلاوت کا ثواب ملتا ہے کہ نہیں؟ قرآن و سنت سے وعدے کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب انسان مر جاتا ہے اس کے سارے اعمال کا اجر و ثواب رک جاتا ہے سوائے تین عملوں کے. اس میں پہلا صدقہ جاریہ، وہ نیک عمل، وہ صدقہ جاریہ جو دنیا میں کر کے گیا، مسجد بنوا دی، مدرسہ بنوا دیا، کنواں کھودوا دیا، کوئی اور اس نے ایسا کام کیا جو اس کے بعد اس کا سلسلہ چل رہا ہے، اس کا اجر ملتا رہے گا. دوسرا وہ علم جو پڑھا کر گیا، اب ایک قاری صاحب ہے جنہوں نے بچوں کو قرآن پاک پڑھایا، عالم ہے جس نے لوگوں کو قرآن سکھایا، اب جب تک وہ لوگ قرآن پڑھتے رہیں گے اس سکھانے والے کو ثواب ملتا رہے گا. کسی نے اللہ کی توحید کی بات کی اور کسی کو اللہ کی توحید سمجھائی، وہ جب تک اپنا توحید کے عقیدے پہ زندہ رہے گا، چلتا رہے گا، اس کی باتیں سن کر جو اس نے عمل کی، انشاءاللہ دونوں کو اجر و ثواب ملتا رہے گا. تیسری چیز ولد صالح یدعو لہ، نیک بیٹا اس کے لیے دعائیں خیر کرتا رہے، یہ دعا کا اجر و ثواب باپ کو ملتا رہے گا. یہ چیزیں ہیں جو ملتی ہیں. اب باپ نے اپنے بیٹے کی تربیت پہ محنت بھی کی، کوشش بھی کی، اب بیٹا جتنے نیک کام کرے گا، یہاں قرآن کی تلاوت پہ لوگ رک جاتے ہیں، رکنا نہیں چاہیے، بچہ قرآن پڑھے، باپ نے اس کو قرآن پڑھایا، اس کی تربیت کی، اس کو ثواب ملے گا. بچہ نماز پڑھے، باپ نے اس کو نماز پہ لگایا، اس کی تربیت کی، اس نماز کا ثواب بیٹے کو بھی ملے گا اور باپ کو بھی ملے گا، یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے. اور جو اس کے لیے دعا کر رہا ہے وہ دعا بھی انشاءاللہ اس کے نیکیوں کے پڑھنے کے اندر داخل ہوگی. رہا وہ معاملہ جو ہمارے ہاں عام ہے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں، باپ مر گیا، مولوی صاحب تھیلا لے کے، بچے لے کے، درویش لے کے گھر میں آ گئے یتیم کا مال کھانے کے لیے، اب دیگیں چڑھ گئی اور دیگیں پک رہی ہیں، اب تیسرے دن کا ختم ہے، ساتویں کا ختم ہے، نویں کا ختم ہے، دسویں کا ختم ہے، چالیسویں کا ختم ہے، پھر قول شریف ہے، پھر برسی آ جائے گی، اللہ کرے گا اتنے کوئی اور مرجے کا دھندا چلتا رہے گا. یہ جو طریقہ کار ہے، یہ طریقہ کار مولویوں کا یتیم کا مال کھانے والا طریقہ ہے. اللہ کے ہاں بلٹی سسٹم نہیں ہے، بلٹی سسٹم نہیں ہے، سمجھتے ہو بلٹی سسٹم یا نہیں؟ یہاں سے سامان آپ نے پیک کروایا، پی آئی اے سے ڈور ٹو ڈور پہنچ گیا. اگر یہ معاملہ ہوتا تو غریب مارے جاتے، امیر بچ جاتے. امیر بندہ مرنے سے پہلے پانچ سات مولویوں کے نام دو چار پلاٹ لگا کر چلا جاتا کہ میں ہوں چاند لگا تو تسی سان ہی لینا، کھچ رکھو کام نو. یہ طریقہ نہیں ہے. لیس للانسان الا ما سعى، جو وہ کر کے گیا ہے وہ اس کو ملے گی، جو وہ کر کے گیا ہے، یا وہ کام جو اللہ کے نبی نے اپنی حدیثوں میں بیان فرما دیے، جو اس کے لیے صدقہ جاریہ ہیں، جو مرنے کے بعد بھی جن کا اجر و ثواب چل رہا ہے وہ کام ہوں گے. اس کے بعد یہ طریقہ قرآن پاک پڑھ کر مردے کی روح کو اظہار ثواب کیا جائے، نیت بھلے اچھی ہو. آپ نے دیکھا ہوگا میت ہوتے ہی، چادریں بچھتے ہی، کھجور کی گٹھلیاں اکٹھی ہو جاتی ہیں. اب جب کوئی افسوس کرنے آ رہا ہے، افسوس کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ وہاں پر جائیں، انا للہ وانا الیہ راجعون، انا للہ ما اعطا ولہ ما اخذ، یہ دعائیں ہیں، یہ پڑھیے، ان کو صبر کی تلقین کیجئے. اب ہوتا کیا ہے، جاتے ہی ایک نے ہاتھ چھڑوائے نہیں، دوسرا آ گیا، اس نے پھر اٹھوا دیے، ابھی اٹھا کر نیچے رکھے پہ دوسرے نے اٹھوا دیے، آ رہے ہیں، کلام بخشو جی، کلام بخشو جی، کلام بخشو، وہ کلام بخشی جا رہی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیا گیا اور بدعت کو اختیار کیا گیا. اب نیت اچھی ہے کہ لوگ بیٹھیں گے، بجائے افسوس کرنے کے کوئی سیاست کی باتیں کرے گا، کوئی گپے مارے گا، کوئی کچھ کرے گا، وہ کھجور کی گٹھلیاں رکھ دی، جناب اس پہ آیت کریمہ کا ورد کرو اور جتنی بار آیت کریمہ پڑھو گے وہ سارے مردے کو اس حوالے ثواب کر دو. بھلے آپ کی سوچ اچھی ہے، لیکن صرف سوچ اچھی دین نہیں بن سکتی جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مہر لگوا کر نہ آ جائے. ارادہ اچھا ہے، سوچ اچھی ہے، پروگرام اچھا ہے، بجائے لوگ سگریٹ پیئیں، حکا پیئیں، گپے مارے، کچھ اور کریں، اس سے بہتر ہے کہ وہ آیت کریمہ پڑھ لیں. سوچ آپ کی بہت اچھی ہے، لیکن آپ کی سوچ دین نہیں بن سکتی. دین صرف اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کا نام ہے. کیا اللہ کے نبی نے خدیجہ کے مرنے پہ یہ آیت کریمہ گٹھلیوں پہ پڑھوائی؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی وفات پہ صحابہ کو بلا کر ان میں پارے تقسیم کر کے قرآن پاک پڑھوا کے، یا زبانی جو حفاظ صحابہ تھے ان سے پڑھوا کے اس حالے ثواب کروایا؟ اگر کروایا تو دین ہے، اور اگر نہیں کروایا تو یہ بدعت ہے، جس کے کرنے کا گناہ ملے گا، ثواب نہیں ملے گا.